और जो वारिस नहीं है, एक मकान नहीं है, शोर को मकान नहीं है, उस बाप के अंदर शरीयत में कोई पास। याद रखिए, ईमानदार नहीं जरूरी है कलमा पढ़ने वाले, सब कुछ ताबे कर दे अपनी इस्लाम कबूल करबूल करो मगरना जबरदस्ती आपने कुरान नाज़िल हुआ कि दिया नहीं दबा नहीं है, किसी से कलमा पढ़ते मजबूर नहीं की दबा है, कलमे का मानो मर्द है वाद है अल्लाह और बंदे अल्लाह और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बंदे कर लिया दीन को कर बना दिया।
ان سے بھی ہے دکھ بھی ہے بندہ سارا ختم ہو گیا چھوٹے بچے پریشان بھی ایک طرح اس کو بنیا بالکل فرما دیا دونوں سہیلی مائش تاریخ بنا دیا صحابی لیکن پہنچ گئی جناب محمد رسول اللہ ماحول کچھ کہے کچھ کہے تشریف چلے لیکن دوسری طرف نبی علیہ السلام السلام کی حدیث پر قول آکام تشریف لیا آپ کی آج صبح سے پروگرام اور نبی علیہ السلام کا خود آپ کی ہستی شخصیت آپ کا مقام آپ کا وقار بلندی دیتی ہے اور آپ مدینہ کی عورت کو اس عمل سے روکنے کے لیے واجب ہے اللہ پر آپ نے شرط
صلی اللہ علیہ وسلم پر اس اور ترغیب دے کہ وہ آپ سے حدیث پوچھ کہ حدیث کا بخارج کہاں ہے بھائی بخارج یہ پہلی جلد میں ہمارا اگر وہ جواب میں کہ عبداللہ بن عمر کی حدیث ہے اور صحیح سید
ابتدائیہ یاد سنی، زارو بتار آنکھوں سے آنسو جاری تھے، پورے بادشاہی ماحول میں سناتا تھا قرآن بشارات، پہاڑوں کے بارے میں قرآن کہتا ہے لو اللہ قرآن اگر ہم یہ پہاڑوں پر قرآن نازل کر دیں پہاڑ اللہ کے خوف سے گر پڑے، اصل نہیں ہوتا کھول لیجیے، طلبا بھی ہے علماء کے بھی موجود ہے، پیش کر دیجیے حدیث پڑھی ہو کہا ٹھیک ہے حدیث بھی ٹھیک ہے، سوچیں گے دیکھیں گے مانیں گے دیکھی جائے گی، ہم آج تک اور آج ہم اتنا باپ دادے سے ہم گمرائی کے شکار ہیں، ہر رسم خوشی کا داخل ہو جاتی ہے، خوشی سمجھ نہیں آتی کہ ہمارا تو مرشد بھی ہے، شور فوت ہو گیا رونے کا پروگرام ہے، فرمایا انتر ہوئے شیطان، اے اس اللہ نے محمد مصطفیٰ کے آنے سے رسول اللہ
کہ تیسرا کوئی شوق نہیں ہے، یہاں تو سال سال فوت جاتا ہے، سال بعد سال تک چلتا ہے، کہاں اسلام دین شریعت اللہ کے سارے فرقوں نے دین کا اور ہماری آواز پوری دنیا تک پہنچتی رہی، خراب ہو گئی، کیونکہ شوہر کی موت پر عورت کے لیے بنا سنگار نہیں کر سکتے، فوت ہو جائے تو شوہر پر شوق عزت میں یار آپ نے تکلیف آپ نے فرمایا دس دن گزار نہیں کر سکتی، اس وقت کو یاد تم سال سال کمرہ آج تم پتا ہے تمہیں کہ عورت پیشاب اندر کھانا ہمارا ذہن نہیں مانتا، تصور کا کچھ گناہ ہوتا ہے جن کا دنیا میں فائدہ، کچھ گناہ ایسے ہیں جن کا فائدہ ہی نہیں ہے، وہ کیا ہوتا ہے؟ بس ایک بندہ نے جھوٹ بولے کسی طرح سے سمجھ آتی سمجھ آئی میں اس نے گناہ کیتا ہے، چاہے کچھ گناہ ایسے چغلی غیبت ہے کبیرہ، بتاؤ کس لیے کیا بات ہے، تار کا خیال نہ رکھنا کیا بات ہے، شیر کا کیا
بالوں کو مارتے فلاں سے ملتی ہے اس کے جان بھول کے نا فرمانے اہلیت نہ دینا یہ تلاش کیجیے شیر ہماری حالت نہیں بند ہماری سید امیر معاویہ رضی اللہ تعالی آپ کے علم میں ہے کہ سید امیر معاویہ معاشرے میں اس وقت پاکستان کا سب سے بڑا بڑا ہر خود میں ذکر خیر آج اس خاندان کا یہ خاندان رسول رشتے دار خاندان ہے اور امیہ آپس میں بھائی ہے آئے ہوئے تھے تب اس سفیان سب سے محمد کے قریبی رشتوں میں سب سے کون ہے تو سارے والے وہ سفیان اس نے کہا تھا میں پوچھنا چاہتا ہوں بخاری کی حدیث سے واضح ہے ابو سید امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کو ہاتھ لگ مسکر اپنے ہاتھ سے مس باقی دو لوگوں نے مس کر سیدنا رضی اللہ مت کرتے ہیں جبکہ حدیث میں دو کون رکن یمانی کو ہاتھ حضرت اسود کو سید رام بیت اللہ یہ بیت اللہ مبارک جگہ بیت اللہ سارے بیت اللہ اصل ہے سارے بیت اللہ سارے تو بیت اللہ ہے سارے کے مجھے سال پتھر کرتے ہو قبر قبروں کے دروازوں کے سیدے کرتے ہیں اسلام ہے دین ہے شریعت ہے ایمان سمجھو تمہارا سب کچھ
امال کرنے نہ طواف نہ قیام نہ جمعہ کھڑے رہنا لٹک لٹک کے باتیں کرنا دورانے کپڑوں یہ ساری ساری حیثیت تو عمل قبول ہے ایمان کوئی سیدنا امیر مالک فرماتے ہیں سارے بیت اللہ کیا جواب ہے اپنے پاس کا کوئی بیت اللہ تو پر نہیں چمٹ جاؤ جواب موقف سن لیجیے کو ہاتھ لگانا ہے بس چاروں کونوں کو نہیں سارا ہی سارا ہی برکت حل ہے نہ قیاس جواب سنیے لگا لگا نہ لگوں کیا اپنی دوبارہ نکاح کرنا عورت کی میری خواہش تھی بس بجائے یہی شروع ہو جائے تو بہتر بچے یہی چلی جاؤ میں
تے کوئی ساڈے دادے دے دور دے لگے نے بندے اسی انہاں نوں سزا دینی ہوندی او ابے نوں تین پستے دے رہے ہوتے تین پستے آگے اپنی زکات لے آتے تھے مسجد نبوی میں اکٹھی کرتے تھے نماز کے لیے اشتہار چھپا ہوا میں پڑھ رہا
کہ حالات درست نہیں ہے، گھر میں بیٹھے ہوں، مرد مسجدوں میں بیٹھے تھے، آپ اپنے گھر میں بیٹھے بولا کہ حالات فون مسائل، یہ تو ایسے ہی ہے جیسے بچوں کے مسائل ہو سکتے ہیں، گھر میں حج کر لوں، جس طرح گھر میں حج نہیں ہو سکتا، عمرہ نہیں ہو سکتا، گھر میں اعتکاف نہیں ہو سکتا، اعتکاف مسجد ہے، گھر میں مسائل ہو سکتے ہیں اور مسجد میں بیٹھے، اس میں گھر میں حاضر ہو سکتا، عمرہ نہیں، مسائل ہو سکتے ہیں اور مسلم بدلا جائے، اس میں گھر میں حاضر نہ ہو کے کمرہ نہیں ہو، حضرت